فصل. التصور قسمان، أحدهما بديهي أي حاصل بلا نظر وكسب، كتصورنا الحرارة والبرودة، ويقال له الضروري أيضا. وثانيهما نظري أن يحتاج في حصوله إلى الفكر والنظر، كتصورنا الجن والملائكة. فإنا محتاجون في أمثال هذه التصورات إلى تجشم فكر وترتيب نظر، ويقال له الكسبي أيضا. آج ہم بدیہی اور نظری کے بارے میں پڑھیں گے. بھائی علم کے بارے میں تو آپ نے پڑھ لیا کہ علم کے معنی ہیں جاننے کے، بھائی، اور پھر اس کی تعریف اور دو اقسام پڑھ لی، تصور اور تصدیق. بھائی تصور اور تصدیق، اب یاد رکھیے یہ تصور اور تصدیق دونوں دو دو قسم پر ہیں. تصور کی بھی دو قسمیں، ایک بدیہی اور ایک نظری، اور تصدیق کی بھی دو قسمیں، ایک بدیہی اور ایک نظری. تو کل چار قسمیں ہو گئیں، ایک تصور بدیہی، ایک تصور نظری، ایک تصدیق بدیہی اور ایک تصدیق نظری. یہ چار قسمیں ہوئیں. اب کون سا تصور بدیہی ہوگا اور کون سا نظری، اسی طرح کون سی تصدیق بدیہی ہوگی اور کون سی نظری. تو پہلے بدیہی اور نظری کی تعریف جان لیں کہ بدیہی کہتے کسے ہیں، نظری کہتے کسے ہیں، پھر آپ آسانی سے فیصلہ کر سکیں گے کہ کون سا تصور بدیہی ہے اور کون سا نظری، کون سی تصدیق بدیہی ہے اور کون سی نظری. بدیہی کسے کہتے ہیں؟ یاد رکھیے بدیہی وہ چیز ہے جو غور و فکر کے بغیر ہی ہمیں فوراً خود بخود سمجھ میں آ جائے. بدیہی کسے کہتے ہیں؟ جو غیر غور و فکر کے فوراً ہی ہمیں خود سمجھ میں آ جائے وہ بدیہی کہلاتی ہے. جبکہ نظری وہ چیز جس کے لیے ہمیں باقاعدہ غور و فکر کرنا پڑتا ہے، دماغ خرچ کرنا پڑتا ہے، پھر اس کے بعد وہ چیز ہمیں سمجھ میں آتی ہے. بھائی تو بدیہی کس کو کہیں گے؟ آسان سی بات ہے بھائی، بہت آسان. جو غور و فکر کے بغیر جو چیز سمجھ میں آ جائے اسے کہتے ہیں بدیہی، اور جو جس میں غور و فکر کرنا پڑے، دماغ خرچ کرنا پڑے، اسے کیا کرنا پڑے، اسے نظری کہتے ہیں. بھائی تو آپ اتنا تو آپ نے جان لیا کہ ہم جن چیزوں کو بھی جانیں گے، جو بھی معلومات ہمیں حاصل ہوں گی، جو بھی علم ہمیں حاصل ہوگا، وہ یا تو تصور ہوگا یا تصدیق. آپ نے پڑھا بھائی علم کی کتنی قسمیں ہیں، ایک تصور اور ایک تصدیق. تو جو بھی علم ہمارا ہوگا وہ تصور یا تصدیق کے اندر ہی ہوگا. بھائی یا وہ تصور ہوگا یا تصدیق، اور پھر یہ تصور اور تصدیق جو ہیں یا بدیہی ہوں گے یا نظری ہوں گے. بھائی بدیہی یا نظری. بھائی تو معلوم ہوا ہماری تمام معلوم باتیں یا وہ تصور کی قبیل سے ہوں گی یا تصدیق کی قبیل سے. اب اس دنیا میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو خود بخود ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہیں، اس میں ہمیں غور و فکر ذرا بھی نہیں کرنا پڑتا، معمولی سا بھی غور و فکر نہیں کرنا پڑتا. مثل اور اسے عالم، جاہل، ان پڑھ سب جانتے ہیں. بھائی سب جانتے ہیں، جیسے سردی، سردی کسے کہتے ہیں، گرمی کسے کہتے ہیں، دھوپ کسے کہتے ہیں، بارش کسے کہتے ہیں، کتاب کیا چیز ہے. تو یہ سردی، گرمی، دھوپ، بارش، کتاب، قلم، کپڑے، یہ جتنی چیزیں ہیں
یہ دیکھو ان میں غور و فکر نہیں کرنا پڑتا، چاہے پڑھا لکھا ہو چاہے ان پڑھ ہو، سب ان چیزوں کو جانتے ہیں بھائی۔ تو دیکھو یہ غور و فکر کے محتاج نہیں۔ معلوم ہوا یہ کس قسم کی چیزیں ہیں؟ بدیہی ہیں بھائی، بدیہی ہیں۔ اور کچھ چیزیں وہ ہیں جن کے اندر باقاعدہ غور و فکر کرنا پڑتا ہے، دماغ خرچ کرنا پڑتا ہے، پھر جا کر وہ سمجھ میں آتی ہیں۔ جیسے بھائی یہ چیزیں جو آپ پڑھ رہے ہیں، آپ نے پہلے علم کی تعریف پڑھی، بھائی دماغ خرچ کرنا پڑا، پھر جا کر آپ کو علم کی تعریف سمجھ میں آئی۔ اس کے بعد تصور کسے کہتے ہیں، یہ آپ کو باقاعدہ سمجھنا پڑا۔ اسی طرح تصدیق کسے کہتے ہیں، آپ کو غور و فکر کرنا پڑا، دماغ خرچ کرنا پڑا، پھر جا کر آپ کو تصدیق سمجھ میں آئی۔ بسیط کسے کہتے ہیں، یہ آپ نے پڑھا بھائی۔ اسی طرح بھائی نحو کے اندر آپ پڑھتے ہیں، اسم کسے کہتے ہیں، فعل کسے کہتے ہیں، حرف کسے کہتے ہیں وغیرہ، تو ان سب میں آپ کو کیا کرنا پڑا؟ غور و فکر کرنا پڑا اور دماغ خرچ کرنا پڑا۔ تو معلوم ہوا یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ نظری ہیں بھائی، نظری ہیں۔ تو یہ تو ہو گئی کچھ علم۔ اس کے علاوہ باہر کی دنیا میں دیکھ لیں بھائی، جو آپ کے عام استعمال وغیرہ کی جتنی چیزیں ہیں، عام گھروں میں استعمال ہونے والی ہے، بازاروں میں استعمال ہونے والی ہے، بکنے والی عام چیزیں ہیں، جن کو ہر ایک جانتا ہو ان کو کیا کہیں گے؟ بدیہی۔ اور جہاں غور و فکر کرنا پڑے یا کسی کو اس کا علم نہ ہو تو وہ اس کے لیے کیا کہلائیں گی؟ نظری۔ یاد رکھو یہ بدیہی اور نظری لوگوں کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے۔ ایک شخص کے لیے ایک چیز بدیہی ہوگی تو دوسرے کے لیے ہو سکتا ہے وہ نظری ہو گئی۔ مثلا دیکھ لیجئے کہ کیا مثلا فرشتہ کہہ لیں، فرشتہ اب یہ مسلمانوں کے نزدیک بدیہی ہے بھائی۔ فرشتہ بولتے ہی سمجھ جاتے ہیں کہ کیا مراد ہے، دماغ نہیں خرچ کرنا پڑتا۔ لیکن اس کے مقابلے میں جو غیر مسلم ہے اس کو باقاعدہ سمجھانا پڑے گا، بتانا پڑے گا، تو پھر جا کر اس کی سمجھ میں بات آئے گی۔ تو معلوم ہوا اس کے لیے فرشتہ کیا ہوا؟ نظری، نظری ہوا۔ سمجھ میں آئے؟ تو یہ تمام تعریفات، چیزیں وغیرہ جو آپ پڑھ رہے ہیں، یہ ساری کس قبیل سے ہیں؟ نظری کی قبیل سے ہیں۔ اسی طرح بھائی اور جو بھی چیز دیکھ لیں، مثلا مختلف قسم کے جانور ہیں، گھوڑا ہے، گدا ہے، بیل ہے، گائے ہے، بکری ہے، ان کے نام بولتے ہی فوراً آپ کو پتہ لگ جاتا ہے، آپ کو ذرہ برابر بھی دماغ خرچ نہیں کرنا پڑتا۔ عالم جاہل ہر ایک ان کو اچھی طرح جانتا ہے، تو یہ کیا کہلائیں گی؟ یہ بدیہی ہیں۔ جبکہ اس کے مقابلے میں مثلا آپ کا کوئی ساتھی ہے، آپ نے اس کے سامنے ہاتھی کا نام لیا، فرض کرو اس نے ہاتھی دیکھا ہی نہیں آج تک، تو معلوم ہوا ہاتھی اس کے لیے بدیہی نہیں۔ آپ کو باقاعدہ سمجھانا پڑے گا کہ ایک بہت بڑا جانور ہوتا ہے، اتنے بڑے بڑے اس کے پاؤں، اتنا اس کا اونچا قد ہوتا ہے، اتنی بڑی سونڈ ہوتی ہے وغیرہ۔ دیکھو پوری تفصیل بیان کرنا پڑی، پھر جا کر اس کو بات سمجھ میں آئی۔ تو یہی ہاتھی آپ کے لیے مثلا بدیہی تھا، لیکن اس نے چونکہ دیکھا نہیں تھا تو اس کے لیے کیا بن گیا؟ نظری بن گیا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک ہی چیز ایک شخص کے اعتبار سے بدیہی ہو تو ضروری نہیں کہ ہر شخص کے لیے وہ بدیہی ہو، یہ لوگوں کے اعتبار سے بدلتا رہتا ہے۔ جس کے لیے وہ چیز بغیر غور و فکر کے اسے سمجھ میں آ رہی ہے اس کے لیے تو وہ بدیہی ہے، اور جس کو سمجھانا پڑے باقاعدہ اس کے لیے یہ نظری، یہ نظری ہے۔ پھر یہ بھی یاد رکھیے، ایک چیز جب نظری تھی اس کو آپ نے جان لیا تو اب وہ آپ کے لیے بدیہی بن گئی۔ مثلا آپ نے تصور اور تصدیق آپ کے لیے نظری تھے، اس سے پہلے آپ کو علم نہیں تھا کہ تصور کسے کہتے ہیں، تصدیق کسے کہتے ہیں، لیکن جب آپ نے ایک دفعہ دماغ خرچ کیا اور اس کو سمجھ لیا اچھی طرح تو اب یہ آپ کے لیے بدیہی بن گئے بھائی۔ آپ جیسے ہی تصور کہیں گے آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ تصور کسے کہتے ہیں، جس کے اندر حکم نہ پایا جائے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟
جس میں حکم نہ ہو، اور تصدیق کسے کہیں گے جس کے اندر حکم پایا جائے، بھائی تو آپ کے لیے یہ بدیہی بن گئی، لیکن کہیں گے اس کو پھر بھی نظری، اگرچہ آپ کے لیے اب یہ بدیہی بن گئی لیکن پھر بھی اس کو کیا کہیں گے، نظری ہی کہیں گے، کیونکہ آپ کو اسے سیکھنے کے لیے دماغ خرچ کرنا پڑا تھا بھائی. تو بات سمجھ میں آ گئی، ایک چیز جاننے سے پہلے تو ہو سکتا ہے نظری ہوگی لیکن جاننے کے بعد وہ بدی ہی بن گئی، لیکن کہیں گے نہیں اس کو بدی ہی بلکہ کیا کہیں گے، نظری ہی کہیں گے بھائی، نظری کہیں گے. اب جو چیزیں آپ نے جان لی بھائی، جو چیز جانتے ہیں اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ وہ یا تصدیق کی قبیل سے ہوں گی یا تصور کی قبیل سے. اگر وہ تصور کی قبیل ہے اور اس میں آپ کو غور و فکر نہیں کرنا پڑتا تو کیا کہلائے گا، تصور بدیہی. اور اگر ہے تصور اور اس میں آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے، دماغ لگانا پڑتا ہے، غور و فکر کرنا پڑتا ہے، تو یہ تصور نظری کہلائے گا. اور اگر وہ تصدیق کی قبیل سے ہے تو پھر اسی کو تصدیق بدیہی کہیں گے یا تصدیق نظری کہیں گے. مثلا میں کہتا ہوں بارش ہو رہی ہے، یا میں کہتا ہوں دھوپ نکلی ہوئی ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے، یا میں آپ سے کہتا ہوں مثلا پنکھا چل رہا ہے، کوئی بھی بات آپ کر لیں غور و فکر کے بغیر ہر ایک کو اس کا پتہ لگ جاتا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے، بدیہی ہے. اور کون سی، تصور ہے یا تصدیق ہے، تصدیق ہے بھائی، ایک چیز پر دوسری کا حکم لگایا گیا ہے بھائی. اگر میں صرف پنکھا کہوں تو یہ ہے تصور، اور اگر میں کہوں پنکھا چل رہا ہے تو یہ کیا ہے، تصدیق. اگر میں کہوں صرف بارش تو یہ کیا ہے، تصور. کون سا تصور، تصور بدیہی. اور اگر میں کہوں بارش ہو رہی ہے تو یہ کیا ہے، یہ تصدیق. کون سی، بدیہی. تو یہ تصدیق بدیہی ہے. اسی طرح میں کہتا ہوں مثلا دھوپ نکلی ہوئی ہے، پہلے صرف دھوپ، میں کہتا ہوں دھوپ تصور ہے. اور کون سا تصور، بدیہی ہے، ہر ایک کو اس کا پتا ہے. میں کہتا ہوں سایہ تصور ہے، اور کون سا، بدیہی ہے بھائی. اس کے مقابلے میں مثلا جن میں کہتا ہوں جن، تو جن کے لیے بتانا، جن بتانا پڑے گا اس کو کہ بھائی جن ایک مخلوق ہے جسے اللہ نے آگ سے پیدا کیا ہے، دکھائی نہیں دیتی، اور یہ مختلف شکلیں بدلنے کی قدرت اللہ نے اسے دی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، جن کہتے ہیں. تو یہ چیز آپ اگر کچھ، ایک شخص کیا ہے مسلمان تو عموماً کیا ہوگا، جاننے والا ہے، غیر مسلموں کے لیے یہ کیا ہو جائے گی، نظری. کیونکہ بہت سے لوگ آج بھی آپ دیکھتے ہیں ان چیزوں کو مانتے ہی نہیں ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، تو حالانکہ یہ مخلوق اللہ نے پیدا کی. تو بس آسان سی بات یہ، جس چیز میں آپ کو غور و فکر کرنا پڑے، دماغ خرچ کرنا پڑے، تو وہ کیا کہلائے گی، نظری. نظری. اور اس میں پھر وہ تصور کی قبیل سے ہے تو تصور نظری، تصدیق کی قبیل سے ہے تو تصدیق نظری بھائی. اسی طرح مثلا آپ کہتے ہیں بھائی اس کائنات کو چلانے والی ذات اللہ ہی کی ہے، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، تو دیکھو بہت سے لوگ اس کا انکار کرتے ہیں، تسلیم ہی نہیں کرتے، پھر آپ کو باقاعدہ سمجھانا پڑتا ہے کہ دیکھو اس کائنات کا نظام چل رہا ہے، اتنے احسن طریقے سے چل رہا ہے، اور اس کی بنانے والی معلوم ہوا ایک ہی ذات ہے، دو نہیں ہیں، اگر دو ہوتی تو ان میں آپس میں ہو سکتا ہے جھگڑا آتا، اور جھگڑا آتا تو یہ کائنات کا نظام صحیح نہ چلتا، اور وہ اپنے رسول بھیجتا ہے، کسی رسول نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھے فلاں خدا نے بھیجا ہے یا فلاں خدا نے، سب کو ایک ہی اللہ نے بھیجا ہے بھائی. معلوم ہوا
اس کائنات کا نظام چلانے والی ذات کیا ہے؟ ایک ہی ہے اللہ کی. اور پھر اس کو بتاتے ہیں بھائی دیکھو کسی چیز کا کوئی بھی چیز بنائے بغیر نہیں بنتی, اور یہ کائنات اس کا یہ حسین و جمیل نظام جو بنا ہوا ہے, یہ آبشار, یہ کوہسار, یہ مرغزار, یہ سبزہزار, یہ سب چیزیں کسی بنانے والے نے ہی بنائی ہیں. تو اس طرح تو معلوم تو اس طریقے سے اس کو بات سمجھاتے ہیں کہ معلوم ہوا کہ بنانے والی کوئی ذات موجود ہے بھائی. تو یہ کیا ہوگا پھر؟ نظری کہلائے گا, جس میں آپ سمجھانا پڑتا ہے باقاعدہ. بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کوئی, اور یہ بھی کہ ایک ہی چیز ایک شخص کے لیے بدی ہی ہو تو ہو سکتا ہے دوسرے کے لیے کیا ہو؟ نظری ہو گئی. جی اب کتاب پر دیکھیے, آسان سی باتیں ہیں بھائی. فصلن ای ہذا فصلن, یہ خبر ہے مبتدا محذوف کی, یہ فصل ہے. التصور قسمان, تصور دو قسم پر ہے. احدہما بدیہی, ان دو میں سے ایک بدیہی ہے. ای حاصل بلا نظر و کسب, بلا نظر وا پر فتحہ پڑھنا بھائی. اے حاصل بلا نظر و کسب, یعنی جو بغیر نظر و کسب کے حاصل ہو, یعنی بغیر غور و فکر کے حاصل ہو. کتصورن الحرارت والبرودت, جیسے کہ ہمارا تصور کرنا گرمی کا اور سردی کا. یہ گرمی حرارت کیا ہے؟ یہ کون سی قسم بنے گی؟ چار میں سے کون سی قسم بنے گی؟ دس. تصور بدی ہی, ہر ایک کو پتا ہے گرمی کسے کہتے ہیں, سردی کسے کہتے ہیں, بھوک کسے کہتے ہیں, پیاس کسے کہتے ہیں. تو یہ حرار ول برود آتا, اور اسی طرح ٹھنڈک بھائی, ٹھنڈ. تو یہ گرمی سردی. کل تصور الحرارت والبرود, جیسے کہ ہمارا تصور کرنا گرمی کا اور سردی کا. ویقال له الضروری ایضا, اسی بدیہی کو ضروری بھی کہتے ہیں. تصور بدیہی کسے کہیں گے؟ وہ تصور جو بغیر غور و فکر کے ہے, سمجھ میں آ جائے. اور اسی کا دوسرا نام کیا ہے؟ تصور ضروری. وہی تو بدیہی اور ضروری, یہ دونوں میں سے کوئی بھی لفظ آ جائے تو آپ سمجھ جائیں گے, جو بغیر غور و فکر کے سمجھ. وسانی ہیما, اور تصور کی دوسری قسم جو ہے نظری, نظری ہے. نظری ضا پہ فتحہ پڑھنا بھائی. ای یحتاج فی حصولہ الی الفکر والنظر, یعنی ضرورت ہوتی ہے, احتیاج حاجت ہوتی ہے اس کے حاصل کرنے میں. الی الفکر والنظر, فکر و نظر کی ضرورت ہوتی ہے بھائی, یعنی غور و فکر سوچ بچار کی ضرورت پڑتی ہے. کتصورن الجن والملائکہ, جیسے کہ ہمارا تصور کرنا جن اور ملائکہ کا بھائی, جن اور ملائکہ کا. تو یہ کس کی مثال ہو گئی؟ تصور نظری کی مثال. فَإِنَّا مُحْتَاجُونَ فِي أَمْثَالِ هَذِهِ التَّصَوُّرَاتِ إِلَى تَجَشُّمِ فِكْرٍ وَتَرْتِيبٍ. فَإِنَّا مُحْتَاجُونَ, اس لیے کیونکہ ہم محتاج ہیں. فِي أَمْثَالِ هَذِهِ التَّصَوُّرَاتِ, ان تصورات کے مثالوں میں, اس قسم کے تصورات میں. أَمْثَالِ هَذِهِ التَّصَوُّرَاتِ, اس قسم کے تصورات میں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ فَإِنَّا مُحْتَاجُونَ, کیونکہ بے شک ہم محتاج ہیں. فِي أَمْثَالِ هَذِهِ التَّصَوُّرَاتِ, اس قسم کے تصورات میں ہم محتاج ہیں. کس چیز کے محتاج ہیں؟ إِلَى تَجَشُّمِ فِكْرٍ وَتَرْتِيبٍ. تجشم کا معنی ہے مشقت اٹھانا بھائی. تجشم کا کیا معنی ہے؟ مشقت اٹھانا. إِلَى تَجَشُّمِ فِكْرٍ وَتَرْتِيبِ نَظَرٍ, کیونکہ اس قسم کے تصورات کے اندر ہم محتاج ہیں فکر کی مشقت کے. فکر کی مشقت, ہمیں غور سوچ بچار کرنا پڑتا ہے, غور و فکر کی مشقت اٹھانا پڑتی ہے. وہ ترتیب نظر, اور ترتیب
نظر کے ہم محتاج ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. ترتیب نظر یہ آگے اگلے سبق میں انشاءاللہ اس کی تفصیل آ جائے گی بھائی. آگے صاحب مرقات خود بتلائیں گے آپ کو بھائی. وَيُقَالُ لَهُ الْقَصْبِيُّ اَيْضًا, اور اس تصور نظری کو قصبی بھی کہتے ہیں. تصور نظری کا دوسرا نام ہے تصور قصبی بھائی. تصور کی پہلی قسم کیا تھی؟ تصور بدیہی. اس کا دوسرا نام کیا تھا؟ تصور زبان سے سب دہرائیں. تصور کی پہلی قسم کون سی ہے؟ تصور بدیہی. اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ تصور ضروری. اور تصور کی دوسری قسم کیا ہے؟ تصور نظری. اور اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ تصور قصبی. والتصدیق ایضا قسمان, اور اسی طرح تصدیق جو ہے وہ بھی دو قسم پر ہے. احدہما البدیہی, ان دو میں سے ایک کیا ہے؟ بدیہی ہے. البدیہی الحاصل من غیر فکر و قصب, وہ بدیہی جو حاصل ہو رہا ہو بغیر فکر و قصب کے, یعنی بغیر غور و فکر کے. البدیہی وہ بدیہی جو حاصل ہو رہا ہو بغیر غور اور فکر کے. وثانیہ من نظری المفتقر الیہ, اور دوسری قسم ان دو میں سے وہ نظری ہے جو محتاج ہو ان کی طرف, یعنی غور و فکر کی طرف محتاج. تصدیق دو قسم پر ہوئی, ایک تو بدیہی ہے جو حاصل ہو رہی ہے بغیر غور و فکر کے, اور دوسری نظری ہے المفتقر الیہ جو محتاج ہے اس کی, کس کی؟ غور و فکر کی. جو کس کی محتاج ہے؟ جس میں ہمیں غور و فکر کرنا پڑتا ہے. مثال الاولی, پہلے کی مثال. پہلا کون بھائی؟ تصدیق بدیہی کی مثال. الکل اعظم من الجزء, کل بڑا ہوتا ہے جز سے. ایک ہے کل, ایک ہے جز. بڑا کون ہوگا؟ لازمی بات ہے کل بڑا ہے, اور اس کا جو ایک ٹکڑا ہے حصہ یعنی جز وہ اس سے چھوٹا ہوگا. والاثنان نصف الاربعۃ, دو آدھا ہے چار کا. دو چار کا آدھا ہے. کچھ غور و فکر کرنا پڑا؟ نہیں, یہ تو ہر ایک کو پتا ہے, فوراً ہی سمجھ میں آ جاتا ہے. تو یہ تصدیق بدیہی کی مثال ہوئی. وہ مثال الثانی, اور دوسرے کی مثال, یعنی کس کی مثال؟ تصدیق نظری کی مثال. العالم حادث, العالم حادث, یہ عالم جو ہے حادث ہے. حادث یاد رکھیے, حادث اور قدیم یہ دو لفظ آئیں گے. قدیم اسے کہتے ہیں جس پر کبھی بھی آدم نہ آیا ہو. قدیم کسے کہتے ہیں؟ زبان سے دہرائے بھائی سارے. قدیم کس کے کہتے ہیں؟ جس پر کبھی بھی آدم نہ آیا ہو, یعنی کبھی بھی ایسا زمانہ نہیں تھا کہ اس کا وجود نہیں تھا, وہ ہمیشہ سے ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ قدیم. یہ اصطلاحی لفظ قدیم آپ اردو میں استعمال کرتے ہیں, اس کا معنی پرانا بھائی. یہ نہیں, یہ اصطلاحی لفظ ہے قدیم بھائی, کتابوں میں آئے گا. قدیم وہ چیز جس پر کبھی بھی آدم نہ آیا ہو, یعنی کبھی کوئی ایسا زمانہ نہیں تھا جس میں اس کا وجود نہیں تھا, وہ ذات ہمیشہ سے ہے. اور قدیم صرف اللہ کی ذات اور اللہ کی صفات ہیں بھائی. اللہ کی ذات اور صفات ہمیشہ ہمیشہ سے ہیں, کبھی بھی ایسا وقت نہیں تھا جس میں اللہ کی ذات اور صفات موجود نہ ہوں. اس کے مقابلے میں ہے لفظ حادث. حادث اسے کہتے ہیں جس پر کبھی عدم آیا ہو, کوئی زمانہ ایسا تھا جس میں اس کا وجود نہیں تھا. مثلا یہ زمین اور آسمان بھائی, یہ اگرچہ کروڑوں اربوں سال پرانے ہیں,
لیکن بہرحال ایک زمانہ ایسا تھا جب ان کا وجود نہیں تھا، پھر اللہ نے ان کو پیدا فرمایا بھائی. تو اللہ کی ذات اور صفات کے علاوہ باقی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ سب حادث ہیں، فرشتے جتنے ہیں وہ حادث ہیں، انسان حادث ہیں، زمین حادث ہے، آسمان حادث ہیں. یعنی ایک زمانہ تھا ان کا وجود نہیں تھا، پھر اللہ نے ان کو پیدا فرمایا. تو قدیم وہ جس پر کبھی بھی عدم نہ آیا ہو، اور حادث وہ جس پر کبھی عدم آیا ہو بھائی. تو مثلا آپ کہتے ہیں العالم حادث، یہ جہان حادث ہے. ترجمہ کیا ہے؟ یہ جہان حادث ہے. اب دیکھیے یہ جہان حادث ہے، یعنی ہمیشہ سے نہیں ہے، پہلے اس کا وجود نہیں تھا، پھر اس کو اللہ نے پیدا فرمایا. اب یہ بات فوراً سمجھ میں نہیں آئے گی جس سے بھی سمجھائیں، بلکہ غیر مسلم جو اللہ کو تو نہیں مانتے وہ تو کہتے ہیں یہ عالم بھی قدیم ہے بھائی، یہ بھی ہمیشہ سے ہے اسی طرح. پھر آپ ان کو دلیل دیتے ہیں کہ نہیں بھائی، یہ اس کا اتنا بہترین نظام چل رہا ہے، یقیناً کوئی نظام چلانے والا ہے، اور اس میں اتنی حسین و جمیل چیزیں ہیں. دیکھیے زمین کو دیکھ لیجیے، اس میں پہاڑ ہیں، دریا ہیں، درخت اگتے ہیں، اوپر ستارے رات کو دکھائی دیتے ہیں، سورج اپنی جگہ پر چکر لگاتا ہے، دن ہوتا ہے، رات ہوتی ہے، رات کو چاند دکھائی دیتا ہے، چاند کبھی گھٹتا ہے کبھی بڑھتا ہے، اور یہ اتنا حسین و جمیل نظام چل رہا ہے اور بنا ہوا ہے، اور کوئی بھی چیز بغیر بنائے کبھی نہیں بنتی بھائی، بغیر بنائے کبھی بھی نہیں بنتی. معلوم ہوا ان کے بنانے والی کوئی ذات ہے، اس نے ان کو بنایا ہے اور وہی اس کا نظام چلا رہی ہے. پہلے اس کا وجود نہیں تھا، پھر اللہ نے اس کو پیدا فرمایا بھائی. سمجھ میں آئی بات؟ والصانع موجود، بنانے والی ذات موجود ہے، بنانے والی ذات صانع یعنی اللہ کی ذات موجود ہے. ان چیزوں کو بنا، یہ چیزیں خود بخود نہیں بنی، ان کے لیے کوئی بنانے والا چاہیے. معلوم ہوا اللہ کی ذات موجود ہے، اللہ کی ذات ہے بھائی. وہ انکار کرتے ہیں بعض کے ہے ہی نہیں. تو دیکھو اس میں آپ کو کیا کرنا پڑا، باقاعدہ سمجھانا پڑا، دلیلیں دینی پڑی، بات لمبی بات کرنا پڑی بھائی. تو یہ سب کس کی قسم؟ العالم حادث اور الصانع موجود، یہ کس کی قسم ہے؟ تصدیق نظری کی. ونحو ذالک، اور اس جیسی اور مثالیں بھائی. یہ دو تو انہوں نے ذکر کر دی، اور اس جیسی العالم حادث والصانع موجود بھائی، ونحو ذالک اس جیسی چیزیں بھائی. سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو بھائی؟ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.